السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام, 2018 کا الیکشن اپنے عروج پہ آ چکا ہے. آپ نے دیکھا یہ 2018 کا الیکشن میرے حساب سے 2020 میچ ہے. اس بیچ میں ہم آپ کے پاس ہر روز ایک سیاسی پنچ کے حساب سے ایک پروگرام لے کر آتے رہیں گے. ہم آج آپ کو ایسی ایک شخصیت سے جو پنچ کے ماہر ہیں اور اپنے سیاسی زندگی کے بہت ہی ہونہار اور نوجوان مقررین ہیں, میری مراد ابو طلحہ امجد صاحب سے ہے کہ 2018 کے الیکشن کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ انتخابی مہم اپنے عروج کی طرف رواں دواں ہیں, ایسے میں دیکھنا یہ ہے کہ عوام کیا فیصلہ کرتی ہے. جہاں تک بات مجلس اتحاد المسلمین کی ہے, بحیثیت ایک مجلس اتحاد المسلمین کے خادم کی, میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ مجلس اتحاد المسلمین ہر وقت اور ہر ٹائم میدان عمل میں رہنے والی جماعت ہے. یہ جب بھی عوام کے درمیان میں جاتی ہے تو اپنے کام کی بنیاد پر, اپنے کارناموں کی بنیاد پر, اپنی تاریخ کی بنیاد پر اور اپنے ایکٹیویٹیز کی بنیاد پر جاتی ہے. اس لیے مجلس اتحاد المسلمین کبھی بھی, چاہے وہ روٹین کے حساب سے انتخابات ہو یا وسط مدتی انتخابات ہو, مجلس اتحاد المسلمین کی لیڈرشپ اور اس کا کیڈر ہمیشہ اس کو فیس کرنے کے لیے تیار رہا ہے. اور انشاءاللہ العزیز مجھے امید ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین نہ صرف اپنی سابقہ طاقت کو برقرار رکھے گی بلکہ انشاءاللہ ہم آنے والے دنوں میں بتلا دیں گے کہ مجلس کی طاقت کا سرزمین تلنگانہ میں اور اضافہ ہوا ہے. انشاءاللہ ہماری ادوی جو طاقت ہے, ساتھ جو اراکین اسمبلی تھے, اس میں انشاءاللہ العزیز اب کی بار اضافہ ہوگا. مجلس اتحاد المسلمین جب بھی برسر اقتدار کی جماعت کی تائید کی ہے تو اصولوں کی بنیاد پر کی ہے کہ کس جماعت نے مسلمانوں کے لیے, مائنارٹیز کے لیے, دلیتوں کے لیے کیا خدمات انجام دی, اس کی بنیاد پر مجلس اتحاد المسلمین ہمیشہ کسی بھی جماعت کی تائید کی ہے. گزشتہ 4.5 سال کا جو کے سی آر صاحب کا دور تھا, اس میں الحمدللہ مسلمانوں کو بہت سارے اسکیموں کے ذریعے فائدے پہنچانے کی کوشش کی گئی, جیسا کہ شادی مبارک اسکیم ہے, مائنارٹیز ریزیڈینشیل اسکول کا ایک جال پھیلا دیا گیا کے سی آر کے دور میں, اور پینشن اسکیم ہے, اور اس طریقے سے نوجوانوں کے لیے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے اسکالرشپ ہے, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جو بچے ہمارے غریب خاندانوں کے بچے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے ابراڈ اوورسیز ممالک کو جانا جاتے ہیں, ان کے لیے جو حکومت 20 لاکھ روپے اسکالرشپ دے رہی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کی کوئی اور دیگر ریاست میں یہ نہیں ہے. یہی چیزیں ہیں جس کی بنیاد پر مجلس اتحاد المسلمین ٹی آر ایس کی اس بار بھی تائید کر رہی ہے. انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ آنے والی حکومت بھی ٹی آر ایس اور مجلس اتحاد المسلمین کی ہوگی.